سعودی عرب کے بادشاہ سلمان بن عبدالعزیز اور راجکمار محمد بن سلمان نے ترکی کے راشٹرپتی رجب طیب اردوغان کو ترکی گڑراج کی سالگرہ پر مبارکباد بھیجی ہے۔ کنگ سلمان نے اپنے نام اور سعودی عرب کے لوگوں اور سرکار کی اور سے راشٹرپتی اردوغان سرکار اور ترکی گڑراج کے لوگوں کے سواستھ اور خوشی کے لیے بدھائی اور شبھ کامنائیں دی ہیں اور ان کی ترقی اور خوشحالی کی کامنا کیا ہے۔ کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے راشٹرپتی اردوغان کو بھیجے بدھائی سندیش میں ان کے اچھے سواستھ اور خوشی کی کامنا کی اور ترکی سرکار اور لوگوں کو آگے بڑھنے اور سمردھی کی شبھ کامنائیں دی ہیں۔ بتا دیں کہ سعودی پترکار جمال خشوگی کی ہتیا کا معاملہ سامنے آنے کے بعد سے ہی ترکی اور سعودی عرب کے رشتوں میں کافی تناؤ چل رہا تھا، حالانکہ یہ تناؤ قطر کی ناکے بندی کے بعد سے ہی چل رہا تھا جو بعد میں کافی بڑھ گیا اور اب تھوڑا کم ہوا لگتا ہے۔ ترکی مسلم دنیا میں ایک نئی طاقت بن کر ابھرا ہے۔ رجب طیب اردوغان کی پالیسی دنیا بھر میں مضبوطی سے اپنی آواز اٹھا رہی ہے۔ اردوغان ہر مسئلے پر جم کر دنیا کے سامنے اپنا پکش رکھتے ہیں، اس لیے اردوغان مسلم دنیا کے ہیرو مانے جاتے ہیں۔ آپ کی اس خبر پر کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ تھینکس فار واچنگ، پلیز سبسکرائب ٹی وی ان لائک۔